अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने डेली चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहेंगे। पिछले 12 घंटे की खबरों के साथ एक दफा फिर आपके सामने हाजिर है। आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए उसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। सेनेटर फैसल वाडा साहब ने ट्वीट किया है, उन्होंने कहा जी टू एवरीबडी आई पिस्ड ऑफ दिस ईयर, नेक्स्ट ईयर सेम टाइम सेम प्लेस। उन्होंने कहा जनाब 2025 में मैंने जिसको तंग किया, आपके लिए खबर ये है, आपके लिए पैगाम ये है कि दोबारा यही होगा, इसी तरह ही होगा और इसी जगह के ऊपर होगा। तो ये उन्होंने बड़ा सख्त किस्म की जो है वो बात की। इसके अलावा पीटीआई ने सिंध से अपने सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ो के खिलाफ जनाब नाअहली रेफरेंस जो है वो दायर कर दिया है। ये रेफरेंस पार्लियामानी लीडर सेनेटर अली जफर की जानिब से दायर किया गया और इसमें फ्लोर क्रॉसिंग पर सैफुल्लाह अबड़ो को नाअहल करार देने की जो है वो इस्तदा की गई है। पीटीआई का मौक़िफ़ है कि सैफुल्लाह अबड़ो ने पार्टी हिदायत की खिलाफ वर्जी करते हुए 27वीं आईनी तरमीम पर वोट दिया, जिसके बाद उन्हें शो कॉज नोटिस भी जो है वो जारी कर दिया गया है। पीटीआई ने सैफुल्लाह अबड़ो को पार्लियामानी पार्टी के व्हाट्सएप ग्रुप से भी निकाल दिया है। 24 दिसंबर को इस्लामाबाद में पीटीआई की पार्लियामानी पार्टी के इजलास में सैफुल्लाह अबड़ो के खिलाफ नाअहली रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दी गई थी। उधर सैफुल्लाह अबड़ो साहब ने जो है वो गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा मैं आपको अपनी पार्टी के बारे में बताऊंगा, जिन्हें आप हीरो समझते हैं, जिन्हें आप अजीम समझते हैं, उनकी टांगें कांपती हैं। अली जफर की तकारीर निकाल कर देख लें, सिर्फ शिबली फराज बोलता था। हुकूमत की तो मौजें हैं, अली जफर जैसा शख्स ऑपोजिशन में है, हमें ऐवान में फ्लोर नहीं मिलता, अली जफर आता ही नहीं। क्या आपने पीटीआई को देखा है? अगर पीटीआई एक साल में अबड़ो जैसा एहतजाज कर ले तो मैं उन्हें सलाम करूंगा। उनसे पूछें वो कहां जाकर बैठे हैं, अली जफर से पूछें। हमारा पीटीआई का एक ग्रुप है, आप मुझे बताएं, आपके 6 दोस्त हैं, आप 6 लोगों का एक ग्रुप है, अगर इन 6 का पैगाम किसी और तक जाता है तो कौन भेजता है? अली जफर से पूछें। जब सेनेटर्स की मीटिंग होती है तो आपके ग्रुप के पैगाम कहां जाते हैं? सबसे पहले आप किसको भेजते हैं? अली जफर जैसा शख्स पीटीआई को मिला है, तहरीक इंसाफ जलील हो गई है। राजा नासिर अब्बास ऑपोजिशन लीडर क्यों नहीं बन रहे? अली जफर ये नहीं चाहता। अगर आज अली जफर को नामजद कर दिया जाए तो आधे घंटे में अगर चेयरमैन मौजूद ना भी हो तो ये नोटिफिकेशन फिर भी हो जाएगा। ऐसे लोगों की जरूरत होती है, हुकूमत को ऐसे लोगों की जरूरत है। आप पार्लियामेंट आए, रिकॉर्डिंग निकाल कर देखें, हम हुकूमत के लोगों से हाथ तक नहीं मिलाते और हुकूमत के बड़े लीडर आते हैं और पहले अली जफर को सलाम करते हैं। हमें ऐसी मुनाफिकत नहीं चाहिए। हाँ, मैंने वोट दिया है। हमारी पार्टी ने इसकी मुखालफत कब की? मुझे एक तरमीम दिखा दें जहां जनरल की मुखालफत की या उसने किसी और की मुखालफत की। या खान को धोखा दे रहे हैं। तो वो पीटीआई की जो इंटरनल लड़ाइयां जनाब वो वैसे ही उसी तरह जो है वो चलती जा रही है। इसके अलावा ज़िमनी इलेक्शन जनाब मुनक्किद हुए, उसमें मुस्लिम लीग नून जो है एक सीट जीतने में कामयाब हो गई है। पीपी 289 ये जनाब सीट है और यहां पे मुस्लिम लीग नून के उसामा अब्दुल करीम जो है वो बिला मुकाबला ये इलेक्शन जीत गए हैं। 11 में से 9 उम्मीदवारों ने अपने कागजात नामजदगी वापस ले लिए थे। 10वें उम्मीदवार ने कल रिटायरमेंट ले ली, जिसके बाद सिर्फ एक ही कैंडिडेट बीच में बचे और उससे जो है वो अब बिला मुकाबला जीत गए हैं। ये नून लीग के रहनुमा थे महमूद कादर लगारी, वो चूंकि रुकने कौमी असेंबली मुंतखब हो गए थे तो उन्होंने अपनी ये सीट जो है वो खाली की थी, तो उसके ऊपर जो है ये ज़िमनी इलेक्शन हुआ है। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने NA 96 फैसलाबाद और NA 185 DG खान समेत मुख्तलिफ हल्कों में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के दौरान ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जियों पर कार्रवाई करते हुए मुताद्दिद सियासी शख्सियात को नोटिस जारी किए हैं। उसमें NA 96 फैसलाबाद में ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला दलाल चौधरी को नोटिस जारी किया गया है और इसी हल्के से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार बिलाल चौधरी को भी जो है वो नोटिस भिजवा दिया गया है। इस केस की समाअत 8 जनवरी को सुबह 8 बजे होगी और इसी तरह इलेक्शन कमीशन ने ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी के दीगर केसेस की समाअत के लिए 13 जनवरी को सुबह 10 बजे जो है इसका टाइम जो है वो फिक्स कर दिया है। दूसरी जानिब पीटीआई की रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद NA 130 इलेक्शन ट्रिब्यूनल से नवाज शरीफ साहब के हक में एक फैसला आया था, तो अब उस सिलसिले में उन्होंने इस फैसले के खिलाफ जो है वो आला अदालत में जाने का फैसला किया है और इसे कोर्ट में जो है वो चैलेंज करेंगे। उनके वकील राना मुदस्सिर उमर को जो है ये हिदायत दे दी गई है डॉक्टर यास्मीन राशिद की तरफ से और उन्हें कहा है कि जी इस इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फैसले को फौरी तौर पर अदालत में चैलेंज किया जाए। उनके वकील ने तस्दीक की है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद ने NA 130 से मुताल्लिक फैसले को बिला ताखीर अदालत में ले जाने की हिदायत की ताकि कानूनी हक का तहफ़्फ़ुज़ जो है वो किया जा सके। राना मुदस्सिर ने बताया कि ट्रिब्यूनल के फैसले की तस्दीक शुदा कॉपी के लिए बाकायदा तौर पर अप्लाई कर दिया गया है। जैसे ही फैसले की मुसद्दका कॉपी मौसूल होगी मुतल्लिका अदालत में पिटीशन जो है वो दायर कर दी जाएगी। डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना है, उनके वकील का कहना है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने केस में हकायक का दुरुस्त जायजा नहीं लिया और तकनीकी बुनियादों पर डॉक्टर यास्मीन राशिद की इलेक्शन पिटीशन जो है उसे मुस्तरद किया गया है। तो ये इधर ये मामला है। दूसरी जानिब जनाब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा उन्होंने वाघा बॉर्डर लाहौर पर नए तामीर होने वाले एरेना का जो है वो इफ्तिताह किया है। उन्होंने बतौर मेहमान खुसूसी एरेना की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की। सीनियर सूबाई वजीर मरीम औरंगजेब, कोर कमांडर लाहौर, वज़रा और सीनियर ब्यूरोक्रेसी ने भी जो है वो तकरीब में शिरकत की। नए एरेना में शायकीन की नशिस्तों की तादाद 7,500 से बढ़ाकर 25,000 कर दी गई है और इस एरेना में तोसी के अलावा जॉइंट चेक पोस्ट वाघा पर नई तामीरात भी जो है वो अमल में लाई गई है। नई तामीरात में तकसीम हिंद की अक्कासी करने के लिए रेलवे स्टेशन के मॉडल, सामान हर्ब और यादगार शोधा पर मुश्तमिल थीम पार्क जो है वो शामिल है। एरेना में तहरीक आज़ादी से आज तक पाकिस्तान की तारीख और सकावत से मुतल्लिक पाकिस्तान म्यूजियम भी जो है वो तामीर किया गया है और इजाफी दफातर पंजाब रेंजर्स के जवानों के लिए बैरक्स, नमाजियों के लिए प्रेयर एरिया और फूड कोर्ट्स भी जो है वो इसमें शामिल है। इसके अलावा कार पार्किंग जो है उससे भी अब काफ़ी बड़ा कर दिया गया है और बाब आज़ादी के मुकाम पर शाही किले की तर्ज पर आलमगीरी दरवाज़ा भी जो है वो नस्ब किया गया है यहाँ पर।
اس کے علاوہ پنجاب بار کونسل نے جناب وکلا کی ہڑتال کے باوجود کراچی ایک عدالت میں ٹک ٹاکر رجب بٹ وکالت کرنے پر ایڈوکیٹ میاں علی اشفاق کا پریکٹس لائسنس جو ہے وہ جناب معطل کر دیا گیا ہے. ہڑتال جو ہے وہ کراچی بار ایسوسی ایشن کے سابق لائبریرین نصیر محمد کروڑوں کے مبینہ استحصال کے خلاف کی گئی تھی، جس کے بعد سٹی کورٹس کے احاطے میں عدالتی کارروائی پر مکمل پابندی عائد تھی. پنجاب بار کونسل کے ایگزیکٹو کمیٹی کے چیئرمین نے کی جانب سے جاری کردہ حکم نامے کے مطابق یہ اقدام کراچی بار ایسوسی ایشن کے صدر اور جنرل سیکرٹری کی جانب سے موصول ہونے والے خط کے بعد جو ہے وہ کیا گیا، یہ جو کا لائسنس معطل کیا گیا ہے. خط میں اس ویڈیو کی نشاندہی کی گئی ہے جو سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی تھی، جس میں ایڈوکیٹ میاں علی اشفاق کو کراچی سٹی کورٹس میں وکلا کی ہڑتال کے دوران ٹک ٹاکر رجب بٹ کی نمائندگی کرتے ہوئے جو ہے وہ دیکھا گیا تھا. حکم نامے کے مطابق وکیل نے ہڑتال کے باوجود عدالت میں پیش ہو کر ضابطۂ اخلاق اور ہڑتال کے طے شدہ اصولوں کی خلاف ورزی کی، جبکہ ان کے ہمراہ نجی گارڈ یا افراد کی موجودگی کا بھی جو ہے وہ الزام عائد کیا گیا ہے. میاں علی اشفاق جو ہے وہ ذہن میں رکھیے گا کہ صرف رجب بٹ کے وکیل نہیں ہے، وہ عمران ریاض کے بھی وکیل ہے. عمران ریاض خیر پاکستان میں نہیں ہے. اس کے علاوہ جنرل فیض کے وکیل بھی جو ہے وہ اس وقت میاں علی اشفاق ہی ہیں. آئی جسٹ ونڈر کہ کیا وہ اب جنرل فیض کے، کیونکہ انہوں نے بھی جو ہے وہ اپیل وغیرہ کی بھی ہے، تو کیا وہ اب پریکٹس کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، کیا وہ اس کیس میں اب پیش ہو سکیں گے یا نہیں، یہ سب سے بڑا سوالیہ نشان ہے. اس کے علاوہ ظاہری بات ہے اور بھی بہت سے سائلین ہیں جن کی وہ اس وقت معاونت کر رہے ہیں، ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، کیا اب وہ ان کے لیے یہ کام کر سکتے ہیں یا نہیں، یہ سب سے بڑا سوال ہے. دوسری جانب جناب ٹک ٹاکر ندیم نانی والا نے ایک انٹرویو میں الزام عائد کیا ہے. انہوں نے کہا جی یوٹیوبر ڈکی بھائی ان کی گرفتاری کا ذمہ دار جو ہے وہ سوشل میڈیا پرسنالٹی ڈاکٹر عفان قیصر کو جو ہے انہوں نے ٹھہرا دیا ہے. ندیم نانی والا کے مطابق ڈاکٹر عفان قیصر نے ایڈیشنل ڈائریکٹر این سی سی آئی چودھری سرفراز کو ڈکی بھائی کی دولت کی تفصیلات دی اور کہا کہ چودھری صاحب اصل امیر آدمی ڈکی ہے، اس سے اپنا حصہ لیں. اس نے اسٹرالوجی اور مجھے بھی جو ہے ڈیل کی آفر کی تھی، یہ کہنا ہے ندیم نانی والا کا. انہوں نے بتایا کہ این سی سی آئی کے حکام نے ڈاکٹر عفان قیصر کے ذریعے مجھے ایک ڈیل بھیجی. ٹک ٹاکر کے مطابق ہمارے پاس اس کے خلاف تمام ثبوت موجود ہیں جو ہم مناسب وقت پر سامنے لائیں گے. وہ ایک منافق شخص ہے جو حالات کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے اور انہیں مذہبی رنگ دینے کی کوشش کرتا ہے. اس کے ساتھ سختی سے نپٹا جائے گا. تو یہ ایک الزام جو ہے وہ لگایا گیا. دوسری جانب لاہور کے ایک وکیل کی جو ہے وہ ندیم نانی والا کو وارننگ کی ویڈیو جو ہے وہ سامنے آئی ہے. اس میں وہ یہ وکیل کہتا ہے جی ندیم نانی والے تمہیں میں ایک پیغام دے دوں، تو آج کل بڑا کہہ رہا ہے کہ وکلا نوسر باز، تو بندے دا پتر بن جا اور باز آ جا. تم بھی حافظ آباد کے اور میں بھی حافظ آباد کا ہوں. میں تمہیں اپنا بھائی سمجھتا ہوں، تم میری مٹی کے ہو، مجھے تمہارے گاؤں کا بھی پتہ ہے اور میں تمہارے دادے پردادے اور تمہاری نانی کو بھی میں جانتا ہوں. تو میں حیران ہوں یہ آج کل ٹک ٹاکرز اور یوٹیوبرز کی لڑائیاں جو ہے وہ وکلا کے ساتھ کیوں اتنی ہو گئی ہیں. اس کے علاوہ جناب این سی سی آئی نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے ایک چائلڈ پورنوگرافی میں ملوث ملزم کو جو ہے وہ گرفتار کیا ہے. این سی سی آئی سے جاری اعلامیہ کے مطابق این سی ایم ای سی کی سائبر ٹپ لائن پر کارروائی کی گئی اور ملزم وقاص احمد کو جو ہے وہ ہری پور سے اس سلسلے میں گرفتار کیا گیا ہے. اس کے علاوہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی صاحب نے کہا ہے جی وومنز ورلڈ کپ کی میزبانی حاصل کرنے کے لیے ہم لوگ کوشاں ہیں، بھارت کے ساتھ اپنے موقع پر قائم ہے اور اس کے ساتھ برابری کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ بات ہوگی. انہوں نے کہا مینز ورلڈ کپ کے حوالے سے کپتان سے کوئی بات نہیں ہوئی، کرکٹ کے معاملات کو کرکٹرز ہی دیکھ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ کراچی میں گراؤنڈز کے معاملات سے آگاہ ہے، بال جلد کراچی سمیت پورے ملک میں گراؤنڈز کے حوالے سے اچھی خبر آپ کو ملے گی. انہوں نے کہا نیشنل اسٹیڈیم تعمیر 9 کے بعد لاہور سے بھی جو ہے وہ زیادہ خوبصورت ہو جائے گا. انہوں نے کہا کہ پی ایس ایل کے فوری نیشنل اسٹیڈیم میں اپ گریڈیشن کا کام شروع ہوگا اور کراچی کے اسٹیڈیم لاہور سے خوبصورت بنائیں گے، جس کے بعد عوام جو ہے خود وہاں کا رخ کریں گے. اس کے علاوہ جناب ایران میں اتوار کے روز شروع ہونے والے مظاہرے، ہم نے اپنے پچھلے ویلاگز میں آپ کو اس کا خبر شیئر کی تھی، وہ مظاہرے جو ہے وہ پرتشدد ہو چکے ہیں اور ایران کے سرکاری میڈیا کے مطابق مظاہروں کے دوران ایرانی سیکیورٹی فورسز کا ایک اہلکار جو ہے وہ جاں بحق ہو گیا ہے. عالمی خبر رسائی ادارے کے مطابق سیکورٹی فورسز کے ساتھ مظاہرین کی جھڑپوں میں کم از کم 2 مظاہرین مارے جا چکے ہیں. وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ مظاہرین نے گورنر آفس، مسجد، ٹاؤن ہال اور بینکوں پر پتھراؤ کیا، جنہیں پولیس نے آنسو گیس شیلنگ اور ہوائی فائرنگ سے منتشر کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی. زخمیوں میں سے 2 کی حالت نازک ہونے کے باعث ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، جبکہ 50 سے زائد مظاہرین کو حراست میں بھی لے لیا گیا ہے. اس کے علاوہ جناب انڈیا سے کچھ خبریں جو ہیں وہ شامل کریں گے اور وہاں پہ خبر یہ ہے کہ سماج وادی پارٹی کے رہنما سناتن پانڈے انہوں نے کہا ہے کہ جی جھوٹ چھپانے کے لیے پلوامہ کی سازش کا ڈھونگ رچایا گیا. 2019 میں ہونے والا پلوامہ حملہ غیر ملکی نہیں بلکہ بی جے پی کی سازش کا حصہ تھا. انہوں نے کہا کہ بی جے پی آج تک نہ بتا سکی کہ حملے میں استعمال ہوا آر ڈی ایکس کہاں سے آیا. بغیر تحقیقات اور ثبوت پاکستان پر الزام لگانا مودی حکومت کی اب عادت بن چکا ہے. اس کے علاوہ جناب شاہ رخ خان کے حوالے سے میں نے آپ کو شروع میں آپ کو بتایا تھا، تو خبر یہ ہے کہ بھارتی جنتا پارٹی بی جے پی کے انتہا پسند رہنما سنگیت سوم انہوں نے اداکار شاہ رخ خان کو اپنی آئی پی ایل کی ٹیم کولکتہ نائٹ رائڈرز کے لیے بنگلہ دیش کے فاسٹ بالر مستفیض الرحمان کو خریدنے پر غدار قرار دے دیا، کیونکہ انہوں نے اپنی ٹیم کے لیے ایک بنگلہ دیشی بالر کو خریدا تھا یا اس کو ٹیم میں شامل کیا تھا. اس کی بنیاد کے اوپر جو کہا جا رہا ہے کہ جناب آپ نے اسے کیوں شامل کیا. ایک عوامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جی ایک طرف بنگلہ دیش میں ہندو مارے جا رہے ہیں اور دوسری طرف آئی پی ایل میں ان کے کرکٹرز کو خریدا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ غدار اداکار شاہ رخ خان نے بنگلہ دیشی کرکٹر مستفیض الرحمان کو 9 کروڑ روپے میں خرید لیا. ایسے غداروں کو اس ملک میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے.
انہوں نے شاہ رخ خان سے مخاطب کرتے ہوئے مزید کہا کہ اس ملک کے لوگوں نے اس مقام تک پہنچنے میں آپ کی مدد کی ہے، تو اگر آپ کو پیسہ ملتا ہے تو وہ اس ملک سے ملتا ہے، لیکن آپ نے اس ملک کے ساتھ غداری کی۔ تو شاہ رخ خان کے خلاف جناب غداری کا فتویٰ بی جے پی کے رہنما نے دے دیا ہے، مسلمانوں کے ساتھ جو ہے وہ یہی کیا جاتا ہے وہاں پہ۔ اور اسی ایشو کے اوپر جو ہے وہ ارنب گوسوامی انہوں نے بھی اپنے پروگرام کے اوپر جو ہے وہ شاہ رخ خان کے اوپر بڑی تنقید کی ہے، اور وہ معاملہ یہی ہے کہ جناب بنگلہ دیش نے جو ہے وہ ہمیں جو ٹارگٹ کرتے ہیں، ہمیں انڈیا کو ٹارگٹ کرتے ہیں، ہندوؤں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، تو آپ ان کے کرکٹرز کو جو ہے وہ کیوں خرید رہے ہیں؟ پہلے یہ پاکستان کے خلاف تھا، پاکستان تو خیر پاکستانی کرکٹرز تو ویسے آئی پی ایل میں نہیں کھیلتے، لیکن اب بنگلہ دیشی کرکٹرز کے خلاف بھی جو ہے انہوں نے محاذ گرم کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک وائرل ویڈیو میں ایک ہندو انتہا پسند کارکن جو ہے وہ میڈیا سے گفتگو کے دوران یہ دھمکی دیتے ہوئے کہتا ہے جی کہ اگر بنگلہ دیشی کھلاڑی آئی پی ایل میں کھیلنے آئے تو ہم ان کو ماریں گے، اور شاہ رخ خان اگر اپنی ٹیم میں کسی بنگلہ دیشی کھلاڑی کو کھیلنے دیتے ہیں تو ہم ان کو بھی ماریں گے۔ اور اس کارکن نے کہا کہ ہمیں ہلکے میں مت لینا، کیونکہ سنجے لیلا بنسالی جو بھارت کی سب سے بڑی بجٹ کی فلمیں بناتے ہیں، ہم نے تو ان کو بھی فلم پدماوت میں ہندوؤں کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانے پر 8 گھنٹے مسلسل مارا تھا۔ امت شاہ کا فون آیا کہ سنجے لیلا بنسالی کو چھوڑ دو، تو اس کے بعد 1 گھنٹہ ہم نے اور مارا تھا۔ تو اب وہ شاہ رخ خان کے اوپر بھی جو ہے وہ اس طرح کی دھمکیاں انہیں دے رہے ہیں۔ تو یہ جناب اب تک کی اپڈیٹس تھی، اگلی ویڈیو میں آپ